किसी जमाने में मेरे बड़े राब्ते थे, वो काम नहीं आए, 40 दिन का चिल्ला काटना पड़ा। ये जाना है और क़यामत वाले दिन भी जवाब देना है। मुझे पेश ना करवाते सरदार राज़िक साहब तो मेरा ख्याल है मैं 4 महीने ही अंदर आ। ये फॉर्म 47 की हुकूमत इस वक्त फड़फड़ा रही है। 30 सितंबर तक सियासी आसमान पर उतार चढ़ाव आएगा। ये आज नहीं कहा, 6 महीने पहले कहा है। कुछ एटीसी में मौजूद हैं, कुछ हाई कोर्ट में मौजूद हैं, कुछ सुप्रीम कोर्ट चले गए हुए हैं इस वक्त तक कि शायद काजी फायदी साहब को शर्म आ जाए। ये हमारे कानून के साथ खिलवाड़ किया जाना है तो फिर इस मुल्क के अंदर दमादम मस्त कलंदर ही होगा। मौसम सर्द हो रहा है, सियासी माहौल मैंने कहा 30 सितंबर तक सियासी आसमान पर उतार चढ़ाव आएगा। ये आज नहीं कहा, 6 महीने पहले कहा है। इसमें कोई रद्दो बदल की बात हुई तो बाकी जो लोग असेंबली के अंदर से गिरफ्तार हुए हैं, आप स्पीकर के पास जाएं और उसका रद्द अमल लें कि स्पीकर जो है वो असेंबली के अंदर उसका मॉनिटर होता है, चौकीदार होता है, उसका रद्द अमल होता है कि ये जायज़ हुआ या नाजायज़ हुआ है। वो कह रहे इजाजत की है जी सेक्रेटरी खाने सर, मौसम जो बदलना है वो पीटीआई के हक में बदलेगा या फिर पीटीआई के मुखालिफ? देखें, गुजारिश ये है, मौसम के हालात तो ये कह रहे हैं मौसम अबर आलूद है और मौसम खराब होगा। अल्लाह के फजलो करम से मेरे अल्लाह के साथ राब्ते हैं। ये पहला दौर है जिसमें मेरा कोई किसी से राब्ता नहीं। किसी जमाने में मेरे बड़े राब्ते थे, वो काम नहीं आए, 40 दिन का चिल्ला काटना पड़ा। और मेरे से अब सारे सवाल तूने तो नहीं करने ना, औरों ने भी करने हैं ना। तेरे 2 सवालों का जवाब दे दिए। जी आसिफ, बताइएगा कि आपके और इमरान खान के आपने इसका उससे ताल्लुकात है, आप जलसे में ये नजर आए सर, ये बुलाया नहीं गया, आपको दी गई? देखें, मैं आपसे अर्ज करूं कि जो एक ही बंदे से मेरे तल्लुकात है, मेरी अपनी पार्टी है अवामी मुस्लिम लीग। ये जलसा पीटीआई का था, अवामी मुस्लिम लीग का नहीं था। सेकेंडली, मैंने 3 दफा चिल्ला काटा, किसी और ने काटा। 40 दिन का चिल्ला किसी और शख्स ने काटा है तो उसका नाम मुझे बताए कि ये वो शख्स है जिसने 40 दिन का चिल्ला काटा है। अगर हाई कोर्ट का फुल बेंच मुझे पेश ना करवाते सरदार राज़िक साहब तो मेरा ख्याल है मैं 4 महीने ही अंदर आ। इमरान खान से क्या गिला शिकवा है आपको? कोई गिला शिकवा नहीं। गालियां दी हैं मीडिया वालों को, उसके ऊपर आप देखें, किसी शख्स को गालियां नहीं देनी चाहिए। प्यार मोहब्बत से वफा और जफा में एक नुक्ते का ही फर्क होता है, दुआ और दगा में एक नुक्ते का फर्क होता है। सिर्फ मैं काजी फाइक ईसा साहब को उन्होंने जो बयान दिया है कि ये मुझे मजबूर भी करेंगे तो मैं एक्सटेंशन नहीं लूंगा, ये बहुत जानदार बयान है, बहुत वजनी बयान है और मैं समझता हूं कि उनके इस बयान को आपको एहतराम की नजर से देखना चाहिए। यार तूने कितने सवाल करने हैं? जिसका कोई सवाल रह गया 3 सवाल। देखें, इस असेंबली की तरफ कोई नहीं देख रहा, इस असेंबली की तरफ कोई नहीं देख रहा। आप सब लोगों का काम है कि आप स्पीकर से कहें कि असेंबली के बाहर से जो गिरफ्तार हुए सो हुए, जिन लोगों को सुबह नाश्ते के बाद अंदर से गिरफ्तार किया गया वो बड़ा गैर मुनासिब है। और एक और बात कहना चाहता हूं, आखिरी बात, 8 सितंबर को रावलपिंडी में जिसने भी नाके लगाए हैं, मरी रोड से तो कोई जुलूस नहीं निकला जी। मरी रोड पे 3 नाके लगे थे, सारा शहर मफलूज हो गया। 11 22 पे आसिम साहब के और एक और साहब का मुझे नाम भूल गया, वो बेचारे 11 22 में ही अल्लाह को प्यारे हो गए। एक खौफ है और एक साजिश भी की जा रही है। खौफ ये है कि हमारे जाने का वक्त ठहर चुका है, अब इसको तूल कैसे दिया जाए। दूसरा साजिश ये है कि इस सुप्रीम कोर्ट के अंदर इंसाफ के निज़ाम का कत्ले आम करने जा रहे हैं। इस साजिश के तहत हमारे पार्लियामेंटेरियंस को गिरफ्तार करके एक आईनी तरमीम के ज़रिए जजिस की उम्र, जजिस की तादाद और काजी को कहते हैं ना एक्सटेंशन नहीं, बल्कि उसे कहते हैं कि सारी ज़िंदगी के लिए शायद रखना चाहते हैं। यहाँ पे कोई भी इनएविटेबल नहीं है। अगर इनएविटेबल कोई होता तो कायदे आज़म जो थे जिन्होंने ये मुल्क बनाया था वो कब्रिस्तान में पड़े हैं। ये जाना है, सब ने ये जाना है और क़यामत वाले दिन भी जवाब देना है और इस अवाम का भी इन्हें जवाब दे ठहरना है। अच्छा, ये अनफॉर्चुनेट है
شیر عبد المروت وکیل، شعیب شہین وکیل، اس کے ساتھ ساتھ برسٹر گوہر وکیل، اور کل آپ کے جو اظہر صدیق ہیں ان کے ساتھ ایک پروگرام میں نون لیگ کے ایم این اے یا رہنما تھے، انہوں نے چپیڑ ماری ہے، تھپڑ مار دیا ہے. یہ سارا سین وکلا کے ساتھ کیوں ان ٹچنگ ہو رہا ہے؟ قانون کی بات کرتے ہیں نا وکیل، بری لگتی ہے. اور کام وہ جب بات کرے نا کسی کے لیجیٹیمیسی کے حوالے سے سوال ہو تو وہ نیچے سے لے کے اوپر تک آگ لگ جاتی ہے. اور یہ میں بتا رہا ہوں نا کہ جب بوکھلاہٹ میں آ جاتے ہیں نا، وہ آخری وقت میں پرندہ پھڑ پھڑاتا ہے. جب جانے کا وقت ہوتا ہے نا اس کا تو وہ پھڑ پھڑاتا ہے. یہ فارم 47 کی حکومت اس وقت پھڑ پھڑا رہی ہے. جانے کا وقت ٹھہر چکا ہے اور وکیل کی عزت میں کمی نہیں، اضافہ ہوتا ہے. وکیل کی عزت میں اضافہ ہے. وکیل کی عزت میں اضافہ ہوتا ہے. وکیل کی عزت میں کمی نہیں ہو سکتی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے افتخار چودھری کو جب انہوں نے بالوں سے پکڑا تھا، بلوچستان بار کونسل سے لے کے کوئٹہ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن، سب نے رات کے وقت وہ 3 بجے تک انہوں نے جیسے گرفتاریاں شروع ہوئی ہمارے وکلا کی، انہوں نے یونانیمسلی پورے پاکستان کے اندر وکلا سراپا احتجاج ہیں اور انہوں نے اپنی پریس ریلیزز جاری کی ہیں. اور یہ تقریباً ساری کورٹس کے اندر اس وقت تک ہڑتال ہو چکی ہے. اور ہم کھڑے ہیں، ہم نے پہلے بھی پٹرول بم کھائے ہیں، ہم آج بھی اپنی جانوں کے نذرانے دینے کے لیے اس ملک میں آئین کی پاسداری کے لیے تیار ہیں. اور آئی ایل ایف کی ٹیم خصوصی طور پہ اس کے کندھوں پہ بہت بوجھ ہے. اور یہ اس وقت اے ٹی سی میں بھی ایک ٹیم موجود ہے، ایک ٹیم ہائی کورٹ کے اندر موجود ہے، اور یہ ڈسٹرکٹ کورٹس کی حالت آپ دیکھیں کہ پیچھے سارے وکیل یہ آئی ایل ایف کے وکیل ہیں. یہ یہاں پہ اپنے رہنماؤں کی وہ لائیں قانون کے تحت لائیں کس کورٹ میں پیش کرتے ہیں، کیا جرم سرزد ہوا ہے بتائیں. وہ تو یہ بتانے کی بھی جرت نہیں رکھتے. اس کے پیچھے ایک بہت بڑی سازش ہے. آپ کو بتایا گیا کہاں پہ پیش کرنا ہے؟ کسی کو نہیں بتایا گیا. اسی لیے تو ہم لوگ کچھ ادھر موجود ہیں، کچھ اے ٹی سی میں موجود ہیں، کچھ ہائی کورٹ میں موجود ہیں، کچھ سپریم کورٹ چلے گئے ہوئے ہیں اس وقت تک، کہ شاید قاضی فائزی صاحب کو شرم آ جائے جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے کہ وکلا اور پارلیمنٹیرین اس وقت گرفتار ہو چکے ہیں. اور لالسنس کا یہ عمل ہے کہ انہیں اتنی اخلاقی جرت بھی نہیں ہے کہ انہوں نے گرفتار کر لیا ہے. پچھلے 12 گھنٹوں سے وہ گرفتار ہیں، بلکہ 14 گھنٹوں سے، اور ان کی ابھی کسی تھانے میں ہمیں اطلاع یہ ہے کہ کسی تھانے میں ابھی گرفتاری تک نہیں ڈالی گئی. اور اگر یہ ہمارا قانون ہے، اگر یہ سی آر پی سی، یہ پی پی سی اور یہ ہمارے قانون کے ساتھ کھلواڑ کیا جانا ہے تو پھر اس ملک کے اندر دمادم مست کلندری ہوگا. آپ یہ بتائیں کہ یہ گرفتاریاں جلسے کے بعد شروع ہوئی، ایک منٹ سوال کرنے سے، جلسے کے بعد یہ گرفتاریاں شروع ہوئی ہے، جلسے میں آپ بھی موجود تھے سر، آپ بھی موجود تھے، کہ ابھی تک آپ کو خبر ملی ہے یا نہیں کہ آپ کو بھی گرفتار کر سکتے ہیں یا نہیں؟ وہ تو اس گلی نکر پہ کھڑے ایک ایک شخص کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ اب ہر شخص کی جو نبض ہے وہ خان کے ساتھ چلتی ہے. اس ملک کے اندر لالسنس کی وجہ سے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم شاید ظلم اور جبر سے چیزوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہو سکتا. ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، اور خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا. ایسا نہیں ہے. ظلم کے ساتھ، طاقت کے ساتھ کسی چیز کو دبایا نہیں جا سکتا. جب ملک کے اندر آئین اور قانون کی پاسداری ہوگی تو یہ ملک ترقی کر سکتا ہے، خوشحالی کی طرف بڑھ سکتا ہے. شیخ رشید احمد صاحب جو ہیں وہ کمرہ عدالت سے باہر آ چکے ہیں. دیکھیں، مذاکرات سیاست میں ہوتے ہیں، مذاکرات کرنا سیاست میں جرم نہیں ہے. حالات پاکستان کے منجمد ہو گئے ہیں اور ساکت ہو گئے ہیں، اس لیے مذاکرات سیاست میں کبھی بھی مذاکرات کے دروازے بند نہیں ہیں. شیخ صاحب چلا تو نہیں دوبارہ کاٹ رہے ہیں آپ؟ میں چلا، آپ تو چاہتے ہیں کہ میں چلے پہ ہی رہوں. شیخ صاحب آپ کا تیسری دفعہ یہ ہے، میں 3 دفعہ جیل فیصل واڑا نے تو نہیں آپ کو معافی لے کے دی ہے چلے والوں؟ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ ہی مجھے معاف کرے گا. بھائی مجھے میرا سوال کرے، مجھ سے میرا سوال کرے. مسرور صاحب کتنے گئے؟ مجھ سے میرا سوال کرے، میں کسی کا جواب دے نہیں. شیخ صاحب ان کو پارلیمنٹ میں جو بل پیش کرے اس وجہ سے گرفتاریاں کی ہیں. بھائی میں
قاضی فائق عیسیٰ کے زوردار جاندار بیان کو انہوں نے کہا ہے مجھے زبردستی بھی انہوں نے ایکسٹینشن دی، میں نہیں لوں گا. میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا بیان ہے. تین سال کی اگر عمر بڑھائی جاتی تو مجھے کوئی اعتراض نہیں. میں نے جو پڑھا وہ یہی پڑھا جو میں نے آپ سے یہ ایک بہتری ہے. نواز شریف اچھا شیخ صاحب نون لیگی کہتے ہیں آپ ان کی ختم ہونے کی تاریخیں دیتے رہے اور انہوں نے آپ کو ہی ختم کر دیا. اللہ ختم نہ کرے آپ کے سامنے، آپ میرے ساتھ ساتھ کیوں وہ چل کہتے رہے ہیں ہم نے تو سیاسی طور پہ ختم کر دیا ہے، شیخ صاحب کا تو اب کوئی نام نشان ہی نہیں ہے، ختم تو اللہ ہی کرے گا. نواز شریف کی چوٹ کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا دیکھ رہا ہوں میں نے آپ کو 2 سال پہلے کہا تھا نون سے چین نکلے گی، اس وقت آپ میرا مذاق اڑاتے تھے. حکومت جو ہے وہ آپ دیکھیں نکلی ہے. 30 ستمبر میں نے 6 مہینے پہلے آپ کو کہا کہ 30 ستمبر تک سیاست میں کچھ نہ کچھ ہو کے رہے گا. سے تو نہیں کوئی نکلنے جا رہا. جو پی ٹی آئی سے پوچھیں، میرا تعلق صرف ایک بندے کی حد تک. سر جی نواز شریف ڈائریکٹر جلسے میں کیوں نہیں آپ گئے ہیں شیخ صاحب؟ مجھے کوئی